تشریف لاتے ہیں، انداز بھی نرالا، نعت پڑھنے نعت تو ویسے ہی نرالی ہوتی ہے نا، لیکن انداز بھی نرالا، آپ سمجھ گئے ہوں گے نا، چلے نہیں سمجھے تو انشاءاللہ ابھی سمجھا دیتے ہیں آپ کو. تشریف لاتے ہیں لاہور سے ہمارے معزز مہمان ثنا خان مصطفیٰ، مولانا محمد قاسم گجر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ احباب کا سلام کا جواب محبتوں بھرا اس قدر آتا کہ ہماری تھکاوٹ اتر جاتی. آپ احباب نے جواب نہیں دیا، صحیح بات ہے، علماء بیٹھے ہیں، اگر اجازت دے تو میں ایک چھوٹا سا اپنی طرف سے ایک فتویٰ، اس کی انشاءاللہ بخشش ہو جائے گی. تمام احباب محبت سے عقیدت سے مولانا شاہد میران عارفی صاحب، عرض یہ ہے شاہ جی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک دیوانہ پروانہ جس کو لوگ کہتے ہیں ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، نبی علیہ الصلاۃ والسلام جب مکہ سے مدینہ تشریف لا رہے تھے تو بہت ساروں نے امیدیں لگائی ہوئی تھیں اور یوں ٹک ٹکی لگا کے آقا مدنی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو تکنے کی کوشش کر رہے تھے، منتظر تھے، اور یہ دیوانہ پروانہ بھی گھر کے اندر بیٹھا، کبھی دروازے کے پاس آتا ہے، کبھی پھر اندر جاتا ہے، کبھی پھر دروازے کے پاس آ کے کھڑا ہو جاتا ہے، اور پھر شاہ جی میرا تصور بیٹھا ہے اور بیٹھے بیٹھے اچانک آنسو آئے، کسی نے آ کے پوچھا ابو ایوب کیا بات ہے، یہ ایسی کیفیت کیوں بنا رکھی ہے؟ تو کہنے لگے کہ میری ایک خواہش ہے، وہ یہ ہے، ہاں ہاں او آ جا من میرے بیڑے، او آ جا من میرے بیڑے، ایہو منگدا دعا بیٹھا، آ جاون میرے بیڑے، ایہو منگدا دعا بیٹھا، او آ جاون میرے بیڑے، ایہو منگدا دعا بیٹھا، او نہ لنگنے نہ لنگنے اسی رستے، میں تئیں گھر نو سجا بیٹھا، او آ جاون میرے بیڑے، او آ جاون میرے بیڑے، ایہو منگدا دعا بیٹھا. ظہیر بھائی، فاروق بھائی، مولانا رانا عثمان قصوری صاحب، آقا مدنی کریم تشریف لے آئے، آقا مدنی کریم تشریف لے آئے. میں نے دو شعر صرف پڑھنے ہیں، پنجابی کا کلام انتخاب کیا، صرف دو شعر پڑھنے ہیں. تشریف لے آئے اور بھائی شاہد بھائی، ابو ایوب انصاری قدموں کے پاس بیٹھ جاتے ہیں اور آ کے کہنے لگے، یا رسول اللہ، ادھر دائیں بائیں لوگوں نے مجھے بہت باتیں کی، بہت باتیں کی، اور یہ بولا تو اپنا گھر دے اور آنے والے مہمان کو دے. ابو ایوب کیا کر رہے ہو؟
तो कदमों में बैठ के कहने लगे मोहब्बत से सुनना बड़े प्यार से। मैनो दुनिया मरे दिए मैनो नीवा जले दिए मैनो दुनिया मरे दिए मैनो नीवा जले दिए बचा लई गम दे मारे नू बचा लई गम दे मारे नू तेरे धरती में आ बैठा बचा लई गम दे मारे नू तेरे धरती में आ बैठा ओ आ जावल मेरे बेड़े हो मंगदा और मोहम्मद भाई पहले हुजूर के एक सहाबी की बात की अब हुजूर के एक लाल की बात करने लगा हूं। हाँ हाँ इनाना भी खलो आके नवासे दी सखावत नो इनाना भी खलो आके नवासे दी सखावत नो तुसी अकबर दा पुछ दे ओ तुसी अकबर दा पुछ दे ओ तुसी अकबर दा पुछ दे ओ मैं असगर भी लुटा बैठा तुसी अकबर दा पुछ दे ओ मैं असगर भी लुटा बैठा ओ आ जा मन मेरे बेड़े हो मंगदा।